अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना मेज़बान हुरबख्श मरी हाज़िर खिदमत है। इस वक्त आप देख रहे हैं HQ यूट्यूब चैनल और इसके अलावा जो है हुरबख्श मरी विद HQ में और मुख्तलिफ़ जितनी भी ज़रा इस वक्त आप देख रहे हैं व्हाट्सएप ग्रुप में और इसके अलावा जहाँ-जहाँ पर भी हम आपको खुशामदीद कहते हैं तमाम नाज़रीन को। और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन के उम्मीदवार यूसी चौकुंडी से पाक सोशलिस्ट पार्टी के जनाब सीनियर रहनुमा रशीद पंवर साहब, जिनके पास हमने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर इनसे पहले भी गुफ्तगू करते रहे हैं। और आज ख़ुसूसी तौर पर बल्दियाती इलेक्शन जो करीब आते जा रहे हैं कराची में, तो गहमा-गहमियाँ इस वक्त उरूज पर हैं। और इससे पहले रशीद साहब जो है एक रैली के सूरत में गए थे बिलावल हाउस। हर तरफ देखें जहाँ पर इस वक्त शहर में गहमा-गहमी उरूज पर है। और दूसरी बात ये है कि बल्दियाती इलेक्शन 3 मरतबा पोस्टपोन्ड होने के बाद जितनी भी उम्मीदवार हैं वो जब जिस दिन इलेक्शन नहीं होंगे उनको यकीन उस तरह नहीं आ रहा है। और अब देखना ये है कि रशीद पंवर की अगर यूसी देखे यूसी चौकुंडी, तो एक तरह से बिल्कुल वन साइडेड यूसी है, इसमें कोई अबहाम नहीं है। और पिछले दिनों एक भूंचाल भी आया था, वो कवर हो गया और ये बिल्कुल सुकून से हैं इस यूसी में। मगर ओवरऑल हम बात करेंगे पाक सोशलिस्ट पार्टी की इस वक्त जो तैयारियां हैं पीडी इलेक्शन की, वो क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रशीद भाई, आपको अभी लग रहा है कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, पाक सोशलिस्ट पार्टी सिंसियर है इलेक्शन कराने में? जी जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि इलेक्शन हो, तो इंशाल्लाह 15 जनवरी को इलेक्शन होंगे। आपकी तैयारियां हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम पहले भी तैयार थे, तारीखें चेंज हुई है, हमारे इरादे हुई हैं। मतलब अब यकीन आ रहा है कि इलेक्शन हो रहे हैं? जी जी बिल्कुल, इसको तो वो नहीं लेना चाहिए, इजी नहीं लेना चाहिए। हम आसरे में बैठ जाएं कि इलेक्शन नहीं होंगे और इलेक्शन आ जाएं, तो हम अपनी तैयारी बिल्कुल भरपूर कर रहे हैं। अच्छा रशीद भाई, आप अगर देखें जैसे यहाँ यूसी की अगर हम बात करें, आपकी यूसी चौकुंडी की बात करें, तो आप क्या कहेंगे कि इसमें यहाँ पर कोई मुकाबला है या नहीं है? जो मेजर इशू थे वो आप लोग रिजॉल्व करने में कामयाब हो गए? जी अल्हम्दुलिल्लाह, एक मेजर इशू जो ये आया था गोटों के हवाले से, आरब पंवर गोट और यूसुफ गोट के हवाले से, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम खड़े रहे। हमारी क़यादत राजा रज़ाक, हमारे एमपीए और हमारे डिस्ट्रिक्ट के सदर सलमान मुराद साहब, तो उन्होंने जो है सीएम से भी बात की, आपने देखा होगा। फिर उसके बाद कोर्ट का भी तकरीबन फ़ैसला आ चुका है, तो वो जो एक बड़ा मसला था वो हल हो चुका है। और ये हमारे अपनी बरादरी के वोट हैं, हमारे अपनी बरादरियां हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हैं। यहाँ पे तो किसी का, मैं समझता हूँ ये जो टीन टप्पड़ आया हुआ है, मुख्तलिफ निशानात, कोई मशीनरी, कोई पता नहीं कौन कौन से निशानात आए हुए हैं, यहाँ पे उनका दुकानदारी नहीं चलने वाली इंशाल्लाह। हम पूरा उम्मीद है। अच्छा रशीद भाई, जैसे हमने देखा कि पाक सोशलिस्ट पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बाकायदा वज़ीर आला हाउस में जब मीटिंग हुआ, तो उसमें एक इशारा किया कि तमाम तरफ के जो इनमें से कराची का मेयर भी बन सकता है। तो आप भी वैसे करीब तर चेयरमैन साहब के रहे हैं, तो आप पर भी कोई नज़र करम हो सकता है? इस हवाले से आप करेंगे कि आगे मेयर कराची के लिए? देखिए, वो एक पार्टी का फैसला है, तो चेयरमैन साहब ने बिल्कुल पार्टी जो है जियाला जो वर्कर होता है जेन्यन, उसको इज़्ज़त देती है। तो उसमें अगर पार्टी किसी को भी बनाएगी मेयर, तो इंशाल्लाह हम दुआ करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मेयर आ जाए, कोई भी आए, जियाला ही आएगा इंशाल्लाह। रशीद भी आ सकता है? देखें, पार्टी का फैसला है, इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा रशीद भाई, यहाँ इस यूसी के अलावा भी ओवरऑल ज़िला मरीर की बात करें या इस टाउन की बात करें, इब्राहिम हैदरी टाउन में बात करें, तो यहाँ पर पुलिस पार्टी की अक्सरियत बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो नेक्स्ट टाउन जो नाज़म होगा या चेयरमैन जिसे कहें, तो वो कौन होगा आप लोगों की तरफ से? देखें, इसका फैसला पार्टी को करना है, इसमें मैं अभी कुछ नहीं बता सकता। अपनी ख्वाहिशात का इजहार कर सकते नहीं, हैं? कुछ भी नहीं कह सकता। कौन सी शख्सियत आपके करीब है? ज़ाहिर है आपका तो वोट नहीं होगा, वो तो वाइस चेयरमैन का होगा, आप तो मेयर के लिए कोशिश करेंगे। मगर मेन जो इब्राहिम हैदरी टाउन में जो एक देखने में आ रहा है कि अहम शख्सियत कौन है, आप किसको समझते हैं? बस जियाला ही आएगा इंशाल्लाह। अच्छा जाला ही आएगा। अच्छा ये भी बताएं कि इस यूसी में अगर ये बेरोज़गारी की बात करें और इसके अलावा जो जितनी भी अहम मसाइल हैं, तो आपकी क्या तरजीहात होगा आने वाले दिनों में अगर आप इलेक्शन जीत जाते हैं,
کامیاب ہو جاتے ہیں, اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو کیا کریں گے عوام کے لیے؟ دیکھیں بے روزگاری کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو اس میں ہماری تو کوشش ہوتی ہے جتنی یہاں پہ فیکٹریاں ہیں, کمپنیاں ہیں, تو جتنے بھی بے روزگار ہوتے ہیں تو ہم ان کو کوشش کرتے ہیں کہ کمپنیوں میں ایڈجسٹ کریں. تو باقی گورنمنٹ کی جاب ہے تو اس کے لیے بھی ہم انشاءاللہ جو ٹاؤن میں ہوگی, جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں ہوگی, تو اس کے لیے بھی ہم اپنے ورکروں, اپنے کارکنوں کے لیے فائٹ کریں گے. جی, یہاں جو پرائیویٹ کمپنی ہیں آپ کی کانسٹیٹیوسی میں کون کون سے آ جاتے ہیں؟ دیکھیں یہاں منزل پمپ سے آپ لے لیں, ڈالنس آتا ہے, پھر صورتی بھی تقریباً ہمارے ہی اسی میں آتا ہے, قاسم گارمنٹس آتے یہ, اور پاپولر ٹیکسٹائل تو ہمارے یہاں نہیں آتی, اور 2-4 اور کمپنیاں بھی ہیں, مجھے نام نہیں آ رہے. تو ان میں بھی ہم انشاءاللہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ ان کو روزگار ملے وہاں پہ. اور میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ ہمارے جیسے ٹاؤن بنیں گے تو ظاہر سی بات ہے ان میں بھی ہم ایڈجسٹ کرائیں گے ان کو. سٹی ڈسٹرکٹ میں آئے گی نوکریاں تو ان میں بھی ہم اپنے ورکر جیالوں کو نوکریاں دینے کی بالکل بھرپور کوشش کریں گے. اچھا, ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اس میں وہ کام جو ترقیاتی جو مین پریورٹی میں, وہ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ یہاں پہ میری یونین کونسل کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں یونین کونسل میں یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ تھا داؤد شورو کا. ٹھیک ہے, داؤد شورو میری یو سی ہے, اس میں ڈسپوزل کا بہت بڑا مسئلہ تھا. تو آپ نے شاید دیکھے ہوں حالات, آپ نے بھی 1-2 پوسٹیں رکھی تھی, باقی وہاں پروگرام بھی کیا. ٹھیک ہے, وہ ہم نے دیکھی تھی. تو ہمارے ذہن میں تھا اختر عرفانی صاحب, راجہ رزاق صاحب, سلمان مراد. تو انشاءاللہ ابھی آپ جا کے وزٹ کریں, وہ تقریباً ان کا مسئلہ حل ہو چکا ہے. اور روڈ جو چوکنڈی قبرستان کا تھا اس کا بھی برا حال تھا, اس کا بھی انشاءاللہ عنقریب کام شروع ہونے والا ہے. تو بات کرتے چلیں کہ پوری یو سی میں ابھی میرے یہاں روڈ کا کام شروع ہو چکا ہے الحمدللہ. جو ہمارے پاس یہاں ہندو کمیونٹی رہتی ہے وہاں کا ان کا کمیونٹی سینٹر کا مسئلہ تھا وہ بھی حل ہو چکا ہے. سی پیور کا جو کام تھا وہ بھی تقریباً داؤد شورو میں بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور یہاں اپنا میرے پاس حسن پور گوٹ میں بھی چل رہا ہے کام. تو انشاءاللہ جو بھی دوسرے مسائل ہیں ہمارے ذہن میں ہیں تو انشاءاللہ جیسے اللہ نے موقع دیا تو انشاءاللہ ضرور عوام کی خدمت کرتے ہوئے آئیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. اچھا, اور اس کا جو عبداللہ گوٹ ہے وہاں پر بہت زیادہ پرابلمز ہیں روڈوں کا, تو وہاں لوگ آپ کی کوئی جو میں اکثر جاتا رہتا ہوں, پولیس پارٹی سے کہہ رہے ہیں کہ ایک نئے بندے کو آزما رہے ہیں, وہاں پہ جتنی بھی جیل ہیں اس وقت ناراض ہیں, تو ان سے کوئی بات چیت ہوا؟ جی سارے دوست ہیں اپنے پارٹی کے ہیں, اور وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم پارٹی کے ہیں تو کسی اور کو تو ووٹ نہیں دے سکتے. باقی عبداللہ گوٹ کی بات کریں تو دیکھو آپ, ایک پیڈسٹل برج پاکستان پیپلز پارٹی نے دی. عبداللہ گوٹ کو جو بھی کام ہوا ہے اس کا گیس کا ہوا وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا. وہاں پہ بجلی پاکستان پیپلز پارٹی نے دی. اور آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ عبداللہ گوٹ کے حالات جو ہیں, روڈ, رستے اور گلیاں, یہاں پہ سیوریج کا معاملہ ہے, روڈ کا مسئلہ ہے, تو انشاءاللہ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ اللہ نے اگر موقع دیا ہمیں, ہم جیت کر آئے تو انشاءاللہ عبداللہ گوٹ کو جیسے ہم نے داؤد شورو میں کام کرائیں تو انشاءاللہ عبداللہ گوٹ میں بھی آپ کو ویسے ہی کام نظر آئے گا. اچھا, اور اس طرح آخر میں کیا کوئی پیغام دو گے؟ اپنی عوام کو یہ پیغام دوں گا کہ 15 جنوری کو بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں, تو اس میں زیادہ سے زیادہ گھروں سے نکلیں اور بھاری اکثریت سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کامیاب کریں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی آپ لوگوں کی کامیابی ہے, ہماری کامیابی ہے, چیئرمین بلاول بھٹو کی کامیابی ہے. تو انشاءاللہ ہم پر امید ہیں, اور آپ سے بھی درخواست ہے کہ تیر پر ٹھپا لگا کر پاکستان پیپلز پارٹی کو بھاری اکثریت سے کامیاب کریں. بہت بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے پاکستان پیپلز پارٹی بلدیاتی الیکشن کے امیدوار یوسی چوکنڈی سے رشید پنور صاحب, جن کے پاس ہم گاہے بگاہ آتے رہتے ہیں. رشید کا دھیما مزاج اور مسلسل جدوجہد, مسلسل محنت اور لگن کے ساتھ جب بھی میں آتا ہوں تو یہاں پہ مسائل کا ایک انبار ہوتا ہے, اور رشید پنور کو جب میں دیکھتا ہوں کہ ان کی مسائل حل کرنے کے لیے جس طرح جستجو کر رہے تھے, قابل ستائش ہے. ظاہر بلدیاتی الیکشن کے امیدوار بھی ہیں, اور
جو چیئرمین کا امیدوار ہوگا وہ جائے گا میئر کراچی کے لیے اپلائی بھی کر سکتا ہے. کیا پتہ ہے کہ رشید پنور کی بھی قسمت جاگ جائے, اور یہ تو اللہ تعالی کی طرف سے ہے کہ کس پر نگاہ کرم پڑ جائے. اور یوں اگر دیکھا جائے کہ رشید پنور جہاں پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے اسٹیج ہوتے ہیں اور وہاں پر یہ نمودار بھی ہوتے ہیں اور چیئرمین بلال بھٹو زرداری کے قریبی بھی سمجھے جاتے ہیں. اب گیم ظاہر سیاست میں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا. اس وقت میزبان حربخش مری کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.